हालेलुया हालेलुया। मसीह यस्सु में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद आपको बरकत दे और शुक्र करते हैं कि खुदा ने ये कीमती मौका बख्शा, उसने जिंदों की ज़मीन पर रखा और फिर दोबारा आपके साथ मुलाकात हुई। और मेरे अजीज़ों, खुदावंद आपको बरकत दे, हमारा मिलना बैठना बायस से बरकत हो। हमारा जो टॉपिक है मेरे अजीज़ों, वो ये है कि हम बहुत सी मुसीबतें सहकर खुदा की बादशाही में दाखिल होंगे। इसके बारे में आज हम सीखते हैं और मैं शुक्रगुजार हूँ उन लोगों का कि जो कलाम को सुनते हैं और दूसरों तक शेयर करते हैं और इसको सब्सक्राइब करते हैं, शेयर करते हैं, लाइक करते हैं और उनको खुदावंद बरकत दे, सलामती बख्शे। और मैं शुक्रगुजार हूँ कि आप खुदा के कलाम को सुनते हैं और इस पर मेरे अजीज़ों आप अमल भी करें ताकि खुदावंद आपको भरपूर ज़िंदगी बख्श सके। तो अमाल की किताब उसका 14वां बाब और उसकी 22वीं आयत को आज हम देखेंगे पाक कलाम में से। और शागिर्दों के दिलों को मजबूत करते और ये नसीहत करते थे कि ईमान पर कायम रहो, और कहते थे ज़रूर है कि हम बहुत मुसीबतें सह खुदा की बादशाही में दाखिल हों। मेरे अजीज़ों, यहाँ पे खुदावंद के शागिर्द जो थे वो दूसरे लोगों को जब नसीहत करते थे, जब वो जाते थे वहाँ पे, उनके दिलों को मजबूत करते थे, उनके दिलों की मजबूती का सबब बनते थे। उनके दिलों को मजबूत करने के लिए एक दूसरे से मिलते थे। कहते हैं कि शागिर्दों के दिलों को क्या करते थे जी? वो मजबूत करते थे और नसीहत करते थे। यानी वो शागिर्द जो कि खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्द थे, जो उसके हवारी थे, वो दूसरे शागिर्दों को जो 9 मरीद थे, जो खुदावंद यीशु मसीह को कबूल कर रहे थे, जो खुदावंद यीशु मसीह की तरफ आते थे, उन लोगों को वो जा जाकर उन इलाकों में, उन जगहों पे उनको मजबूत करते थे ताकि मेरे अजीजों वो कहीं मसीह से दूर ना चले जाए या बैक टर्न ना हो जाएं। इसलिए यहां पे लिखा है कि उनके दिलों को क्या करते थे? मजबूत करते थे और ये नसीहत करते थे कि ईमान पर कायम रहो। ईमान पर कायम यानी ईमान पर मजबूती, ईमान पर वो मजबूती उनकी चाहते थे। तो आज भी मेरे अजीजों हमें एक दूसरे के लिए मजबूती का सबब बनना है। आज भी हमें मेरे अजीजों, जो आपको कलाम सुनाया जा रहा है या आपको ये कलाम हम नेट के ज़रिए या यूट्यूब के ज़रिए या फेसबुक के ज़रिए आप तक पहुंचाते हैं, वो हमारा यही सबब है या यही हम चाहते हैं कि आप ईमान में मजबूत हो। और इसी तरह उनका भी ये काम था कि वो मजबूत करते थे उन्हें, ईमान में कायम रहो। और कहते थे कि कहते थे ज़रूर है कि हम बहुत मुसीबतें सह कर खुदा की बादशाही में क्या हों? दाखिल हों। आज हमारा जो मजमून है वो यही है कि हम बहुत सी मुसीबतें सहकर खुदा की बादशाही में दाखिल होंगे। ईमान में मेरे अजीजों, वो देखते थे कि जो नए नए ईमानदार थे उनको उनकी देखभाल के लिए शागिर्द ये काम करते थे। शागिर्द जगह जगह पे जाते थे, शागिर्द उनके दिलों को मजबूत करते थे। आज तो मेरे अजीजों, हमें इस बात को सीखना है कि हम लोगों के दिलों को मजबूत करने का सबब बने। ऐसा ना हो कि हम उनके दिलों को हम कई बार ऐसी बात कर देते हैं कि वो कमज़ोर ईमान जो लोग हैं वो बिल्कुल ही उनका दिल बैठ जाता है, गम की वजह से, हालात की वजह से, दुनिया की वजह से। क्योंकि मेरे अजीजों, हम खौफ में जब वो लोग ज़िंदगी गुजारते हैं तो इसी तरह उनका दिल बैठता जाता है। यहाँ पे हम देखते 15वां बाब अमाल, उसकी 32 और 15 आयत को देखेंगे। पहले 15वीं आयत देखते हैं यहाँ पे। और नबियों की बातें भी इसके मुताबिक हैं, चुनाचे लिखा है कि उन बातों के बाद मैं फिर आकर दाऊद के गिरे हुए खैमे को उठाऊंगा और उसके फटे हुए
की मरम्मत करके उसे खड़ा करूंगा। यानी यहाँ पे वो कहता है कि नबियों की बातें के मुताबिक वो चुनाचे वहाँ बताता है कि उन बातों के बाद मैं आकर, यानी कहता है कि मैं आकर दाऊद के घराने को क्या करूंगा, उसके जो खैमा गिरा है उसे फिर खड़ा करूंगा। क्योंकि मेरे अजीजों, यीशु मसीह को इब्ने दाऊद भी कहा गया है, इब्ने दाऊद। और वो मेरे अजीजों अब तक दाऊद का जो तख्त है वो अब तक कायम खुदावंद यीशु मसीह की वजह से है, खुदावंद यशवा मशाया की वजह से है। यशवा मशाया की वजह से वो जो तख्त है अभी तक कायम है और हमेशा तक कायम रहेगा। क्योंकि मेरे अजीजों, खुदावंद यीशु मसीह अब तक जिंदा रहेगा। वो जिंदा है और जिंदा रहेगा क्योंकि वो जिंदा आसमान पे गया है और वहां पे खुदा बाप के दाहिनी तरफ बैठा है। इसी तरह मेरे अजीजों वो कहता है कि वो उसके खैमे को उठा खड़ा करेगा, उसके फटे टूटे की मरम्मत करेगा। और मेरे अजीजों, आज भी हम देखते हैं कि मेरे अजीजों, यहूदियों में जहां जहां भी मेरे अजीजों जो कमी है वो खुदावंद यीशु मसीह पूरी कर रहा है। आज यहूदी लोग भी खुदावंद यीशु मसीह को कबूल कर रहे हैं, इस्राएली भी खुदावंद की तरफ आ रहे हैं ताकि उसे अपना शख्सी नजात दहिंदा जान सके। 32वीं आयत को हम देखते हैं, यहाँ पे क्या लिखा है। और यहूदा और सलास ने जो खुद भी नबी थे, भाइयों को बहुत सी नसीहत करके मजबूत कर दिया। यानी यहां पे ये लिखा है कि जो यहूदा और सिलास ने जो खुद भी क्या थे, वो नबी थे। यहां लिखा है खुद भी वो नबी थे, भाइयों को बहुत सी नसीहत की, बहुत सी नसीहत करते थे, करके मेरे अजीजों उन्हें खड़ा किया, उन्हें वहां पे मेरे अजीजों उनको ये कहता है कि मजबूत कर दिया, उनको मजबूती उन्हें बख्शी गई। तो मेरे अजीजों, यहूदा और सलास की खिदमत के सिलसिले में कुछ मेरे अजीजों अरसा वहां वो रहकर उन इबादत खानों में खुशगवार रफाकत उन्होंने रखी, खिदमत का काम जारी रखा। और मेरे अजीजों, अंताकिया में वो जब वापस यरूशलेम को गए, अंताकिया में वो खिदमत करके वापस यरूशलेम को गए, रवाना हुए, तो गिलगिता और फरोगिया को गए। रसूल एक एक करके वहां की कलीसिया को क्या करते रहे, मजबूत करते रहे। शागिर्दों को मजबूत किया गया, शागिर्द वहां पे गए, उन्होंने मजबूत किया, उनके ईमान को मजबूत किया और उन्हें नसीहत दी। बताया गया कि जो मुसीबतें तुम सहते हो, खुशी से इसको बर्दाश्त करो, खुशी से इन मुसीबतों को आप बर्दाश्त करो। तो मेरे अजीजों, अमाल 18 बाब और उसकी 23वीं आयत में हम देखते क्या लिखा है। और चंद रोज रह कर वहां से रवाना हुआ और तरतीब वार गुलगिता के इलाका और फरोगिया से गुजरता हुआ सब शागिर्दों को मजबूत करता हुआ गया। नहीं, पालूस रसूल यहां से उन इलाकों में गया, गुलगिता में और फरोगिया में गया और उधर के जो शागिर्द थे उनको क्या करता गया, मजबूत करता गया, मजबूती उनको बख्शता गया। तो मेरे अजीजों, इसी तरह इस बात को हमने सीखना है कि वो मजबूती का सबब बनते थे। आया कि आज भी हम एक दूसरे को मजबूत करते हैं? आया आज भी हम एक दूसरे के लिए रास्ता निकालते हैं कि वो मजबूत हो, भलाई की तरफ बढ़ सके, कलाम को सीख कर अपनी जिंदगियां खुदा की मर्जी के मुताबिक गुजार सके? आज भी मेरे अजीजों उसी तरह ही हमने करना है। लेकिन एक बात आज भी कॉमन है मेरे अजीजों, दुख पहले भी वो बर्दाश्त करते थे, दुख पहले भी उनको मिलते थे, मुसीबतें मिलती थी, मुसीबतें आज भी है। आज भी कोई ये ना समझे कि मसीहत में मुसीबतें नहीं है, मसीहत में मुसीबतें हैं, क्योंकि यीशु मसीह ने खुद कहा था कि मेरे नाम की खातिर तुम्हारे साथ अदावत रखी जाएगी। इस बात को याद रखे,
इसे कभी भी ना भूले। आप जिस भी मुल्क में होंगे, जहां भी होंगे, आप से मेरे अजीजो अदावत रखी जाएगी, क्योंकि आप खुदावंद यशपा मशाया को, खुदा के बेटे को मानते हैं। तो मेरे अजीजो किसी ना किसी बहाने से आपके साथ अदावत जरूर रखी जाएगी, इस बात को याद रखें। पहला थस्सलुनीकियों 3 बाब उसकी 2 आयत और 13वीं आयत को हम गौर से देखते हैं। यहाँ पे क्या लिखा है, और हम तीमुथियुस को जो हमारा भाई और मसीह की खुशखबरी में खुदा का खादम है, इसलिए भेज कर वो तुम्हें मजबूत करे और तुम्हारे ईमान के बारे में तुम्हें नसीहत करे। मेरे अजीजों, यहाँ पे वो कहता है कि तीमुथियुस को जो हमारा भाई है, मसीह में, मसीह की खुशखबरी में खुदा का खादम है, मसीह की खुशखबरी सुनाने में वो खुदा का खादम है, इसलिए उसे भेजा के वो तुम्हें मजबूत करे, वो तुम्हें मजबूती बख्श सके, मजबूत करे, और तुम्हारे ईमान के बारे में वो तुम्हें नसीहत करे। ईमान के बारे में नसीहत की यहाँ पे जरूरत थी, क्योंकि उस वक्त भी उनको भी ईमान में मजबूती की यानी जरूरी थी, और नसीहत की जरूरत थी, क्योंकि मेरे जीजो ईमान तो हम रख रहे होते हैं, लेकिन मेरे जीजो उस ईमान की कई बार शक्ल चेंज हो जाती होती है, उसकी शक्लें चेंज हो जाती हैं तालीमी तौर पे। जब तालीम कोई गलत किस्म की उसमें अटैच हो जाए, तो फिर मेरे जीजो वो ईमान की शक्ल वो नहीं रहती जो ईमान बुनियादी तौर पे हमारा होना चाहिए। उस बात पर वो बताना चाहता है कि मकसद ये था कि ईमानदारों को मजबूत करता था वो, और मुकद्दसिन को मजबूत करे, और तीमुथियुस यहाँ पे कर रहा है, उन्हें नसीहत दे रहा है। और मेरे जीजो उन्हें नसीहत करने के सबब से कि उन पर जो जुल्म सतम हो रहे थे उस दौर में, उन नौमरीद के लिए ये वक्त बहुत नाजुक था। जो नौमरीद होते हैं उनके लिए ये वक्त बहुत नाजुक होता है, कि बहुत मुश्किल होती है, बहुत वो मुश्किल में समझते हैं कि हमारे साथ तो बहुत जुल्म हो रहा है, नाजुक वक्त था। लेकिन मेरे जीजो शायद शैतान बड़ी अयारी यानी फरेब, दगा, चालाकी से उनके दिलों में वसूख से यानी शक पैदा करना चाहता था, वसूख से शक पैदा कर रहा था, शक डाल रहा था उनके दिलों में कि हमने मसीहत को जो कबूल कर लिया है, शायद ये गलती कर बैठे हैं, शायद हमने तो ये बहुत गलत किया है। क्योंकि मेरे जीजो शैतान का ये सबसे बड़ा हथियार है। जब कोई नौमरीद आता है, वो दुख सहता है, तकलीफें सहता है, मसीहत में जब उसे जुल्म होते हैं उसके साथ, या वो जुल्म सितम सहता है, तो मेरे जीजो वो जो शैतान है वो दगा करता है उसके साथ, दगाबाजी से, चालाकी से उनके दिलों में वसूख से शक डालता है कि तुमने तो मसीहत को कबूल करके अच्छा काम तो नहीं किया। देखा, ये देखो मसीह खुद अपने आप को नहीं बचा सका, तो तुम्हें क्या बचाएगा। इस किस्म के सवालात या इस किस्म की बातें उनके दिलों में डालता है, इस किस्म की बातें डालता है, शक में डालता है। और मेरे जीजो वो जो शक है, शायद वो उनको यही कहते हैं तुम तो गलती पे हो। देखें आज लोग कितने ख्वार हैं, दूसरे वो अपने मजहब को, दूसरे लोग जो हैं अपने मजहब को वो बताते हैं या दिखाने के लिए या कहने के लिए कि हमारा मजहब देखो खुशहाल है, हमें बरकत मिली है, हमारे पास बहुत सारी खुदा ने बरकतें दी हैं। तो ये जो मसीही लोग हैं या मसीह पर जो ईमान है जिनका, इस पर इनके लिए तो ये कोई भी यानी शक पैदा करता है। शैतान उनकी जिंदगियों में शक पैदा करता है और ये कहता है। तो मेरे जीजो इस बात को जानना है कि वो कहता है कि शायद तुम लोग कोई गलती पे हो, शायद तुम गलत कर बैठे हो, ये बात उनके दिल में डालता है। तो मेरे जीजो तीमुथियुस उनको बताता होगा कि मुखालफिन की तवक्को रखे, यानी हमें आज मुखालफत की तवक्को रखनी है। तीमुथियुस उनकी नसीहत ये कर रहा है कि आप मुखालफत की तवक्को रखें, आप इस बात को अपने ज़हन में रखें कि हमने मुसीबत सहनी है, हमें मुसीबत मिलनी है।
تو میرے عزیزو اسی طرح آج کے دور میں بھی ہمیں اس بات کو جاننا ہے کہ ہمارے ساتھ مخالفت ہوگی اور ہوتی آئی ہے اور اب بھی آگے بھی ہوگی، تاکہ ہم میرے عزیزو اپنے ایمان میں ڈول نہ جائے، ہم کہیں شک اپنے اندر پیدا نہ کر لے، یا جو مسیحیت کو قبول کرتے ہیں وہ یہ بات نہ سمجھ بیٹھے کہ ہم نے تو کوئی غلطی کر بیٹھے ہیں۔ نہیں میرے عزیزو، کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے آپ کو پہلے سے ہی کہا ہوا ہے کہ میرے نام سے لوگ تم سے کیا کریں گے؟ عداوت رکھیں گے، نہ حق باتیں کہیں گے، بری سے بری بات کہیں گے، تو اس وقت تم خوشی منانا، اس وقت تم شادمان ہونا، کیونکہ میرے عزیزو شاگردوں کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا۔ انہوں نے کہا کہ شکر ہے کہ ہم اس نام کی خاطر بے عزت ہونے کے لائق تو ٹھہرے۔ تو میرے عزیزو اس بات کو جاننا ہے کہ ہم بہت سی مصیبتیں سہ کر خدا کی بادشاہی میں داخل ہوں گے۔ یہاں پہ تموتیس انہیں بتاتا ہے اور دلیری کے ساتھ کہتا ہے کہ برداشت کرو، دلیری کے ساتھ برداشت کرو۔ جب وہ تموتیس ان کو کہتا ہے دلیری سے برداشت کرو، تو آج میں بھی خدا کا خادم پاسٹر خالد آپ کو کہتا ہوں کہ ان باتوں کو کیا کرے؟ برداشت کرے، اور بلکہ خوش ہوا کرے، ان ساری باتوں سے کیا ہو؟ خوش ہوں۔ اور کاش ہم اس کی باتیں سن سکتے، اور حوصلہ افزائی کی ضرورت تھی میرے عزیزو، ان لوگوں کو وہ حوصلہ افزائی کی ضرورت تھی۔ آج میں بھی آپ لوگوں کو حوصلہ افزائی کی کہتا ہوں کہ آپ حوصلہ افزائی اپنے اندر رکھیں، حوصلہ رکھیں، حوصلہ افزائی کے ساتھ ان چیزوں کو برداشت کرنا سیکھیں۔ کوئی بات نہیں، نہ گھبرائیں، کیونکہ آج وقت ہے اخیر کا میرے عزیزو۔ آج روز بروز نئی نئی باتیں سنیں گے، نئے مذاہب سنیں گے، نئی نئی تعلیمیں سنیں گے، کہ وہ کہیں گے نہیں یہ تو تعلیم ایسے ہے، بائبل میں ایسے نہیں لکھا، وہ تو ایسے ہے، آپ کو ایسے ماننا ہے۔ نہیں میرے عزیزو، آپ اپنے ایمان جو آپ کو مل چکا ہے، جس بات پہ آپ کو خدا نے ایگری کیا ہے، جس بات کو آپ نے قبول کر کے مسیحیت کو قبول کیا ہے، اس سے آپ نہ بھاگے میرے عزیزو۔ اسی طرح کہتا ہے تاکہ مخالفت کے دباؤ تلے ہم ہمت نہ ہار بیٹھیں۔ وہ ان کو یہ اس لیے نصیحت کرتا تھا کہ یہ کہیں مخالفت کے دباؤ کے تلے آ کے ہمت کو نہ ہار جائے، مسیح کو نہ چھوڑ دے۔ تو آج بھی میرے عزیزو ان 9 مرید مسیحیوں کے لیے میں ان کے لیے دعا بھی کرتا ہوں، انہیں نصیحت کرتا ہوں کہ وہ کہیں اس جہاں بھی وہ رہتے ہیں، جس جگہ پہ بھی وہ ہیں، تو اگر وہاں پہ ان کے اوپر ظلم ہو رہا ہے، کوئی ان کے اوپر دباؤ ہے یا مخالفت ہے، اس مخالفت کے دباؤ میں آ کے ہمت نہیں ہارنی، بلکہ آپ نے اپنی ہمت کو بڑھا کے مسیح یسوع کے ساتھ قائم رہنا ہے، اس کے کلام کے ساتھ قائم رہنا ہے، اس کی بادشاہی کے لیے تیار ہونا ہے، آسمان کی بادشاہی کے لیے اپنے آپ کو تیار کرے، کیونکہ کہتا ہے کہ بہت سے دکھ سہ کر ہم خدا کی بادشاہی میں داخل ہوں گے میرے عزیزو۔ یہ کوئی آرام کا سودا نہیں ہے، خدا کی طرف جانا اور خدا کی بادشاہی میں داخل ہونا۔ اسی طرح میرے عزیزو ہم دیکھتے ہیں یہاں پہ 13ویں آیت میں کیا لکھا ہے، پہلا تھسالونیکیوں 3 باب اس کی 13ویں آیت، تاکہ وہ تمہارے دلوں کو ایسا مضبوط کر دے کہ جب ہمارا خداوند یسوع اپنے سب مقدسوں کے ساتھ آئے تو وہ ہمارے خدا اور باپ کے سامنے دلیری میں بے عیب ٹھہرے۔ میرے عزیزو کہتا ہے کہ تاکہ وہ تمہارے دلوں کو کیا کرے؟ مضبوط کرے۔ یہاں پہ وہ کہتا ہے کہ وہ جو تموتیس تھا، یہاں پہ ان کے دلوں کو کیا کرتا تھا؟ مضبوط کرتا تھا، کہ تاکہ جب ہمارا خداوند یسوع مسیح، وہ یہ کہتے تھے کہ جب ہمارا خداوند یسوع مسیح آئے، اپنے مقدسوں کے ساتھ آئے، تو وہ ہمارے خدا اور باپ کے سامنے پاکیزگی میں بے عیب ٹھہرے۔ میرے عزیزو انہیں وہ چاہتا تھا کہ وہ پاکیزگی میں بے عیب ٹھہرے، بے عیب ان کی زندگیاں ہو۔ آج بھی میرے عزیزو ہماری خواہش ہے کہ جو ایماندار ہیں، جو مسیح پر ایمان رکھتے ہیں، ان کی زندگیاں بے عیب ہوں۔ میرے عزیزو اس بات کو جانیں
کہ اس دنیا میں محبت کا نتیجہ، اس دنیا میں جو محبت کا نتیجہ ہے اگلی دنیا میں بے عیب ہونے کی صورت میں نکلتا ہے میرے عزیزو۔ اگلے زمانہ میں بے عیب ہوں گے ہم، لیکن یہاں پہ خدا کی محبت میں قائم رہیں گے، مسیح کی محبت میں قائم رہیں گے، کلیسیا کی محبت میں قائم رہیں گے، تو پھر ہی یہاں زمانے کی بے عیب میرے عزیزوس بے عیب ہو سکتے اگلی دنیا میں۔ اسی طرح اگر ہم ایک دوسرے سے اور سارے انسانوں سے محبت رکھتے ہیں تو یشوع مشیح کے دوبارہ آمد میں خدا باپ کے سامنے پاکیزگی میں بے عیب ٹھہریں گے میرے عزیزو۔ آپ مبارک ہوں گے، بے عیب ٹھہریں گے۔ تو میرے عزیزو اسی طرح محبت کی شریعت کی تکمیل ہوتی ہے۔ آج ہمیں دیکھنا ہے کہ محبت جو ہے وہ شریعت کی تکمیل ہے۔ اگر ہم محبت رکھیں گے تو، اگر ہم محبت میں بڑھیں گے تو، کہتا ہے سارے انسانوں سے ہمیں محبت رکھنی ہے، محبت سے انہیں نصیحت کرنی ہے، محبت سے انہیں بتانا ہے، تاکہ وہ ان کا ایمان ختم نہ ہو جائے بلکہ ان کا ایمان بڑھتا جائے، ان کا ایمان خدا میں قائم ہوتا جائے۔ اسی طرح میرے عزیزو ہم دیکھتے ہیں رومیو 13 باب اور اس کی 8ویں آیت میں کیا لکھا ہے۔ آپس کی محبت کے سوا کسی چیز میں کسی کے قرض دار نہ ہو، کیونکہ جو دوسروں سے محبت رکھتا ہے اس سے شریعت پر پورا عمل کیا، یعنی اس نے شریعت پر پورا عمل کیا۔ میرے عزیزو محبت جو ہے وہ شریعت کی تکمیل ہے، لیکن یہاں پہ جو بات ہے وہ کہتا ہے کہ آپس میں ہماری محبت کیا ہو، قائم ہو۔ لیکن ہم آپس میں ایک دوسرے کو دیکھنا بھی پسند نہیں کرتے، ہم ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھنا پسند نہیں کرتے، ہم ایک دوسرے کے ساتھ ایک دوسرے کو اپنے چرچ میں یا اپنی جگہ پہ پرپٹ پہ کھڑے ہونا پسند نہیں کرتے۔ ہم تو آپس میں یا ایک چرچ دوسرے چرچ والے کو اپنے چرچ میں اجازت نہیں دیتے آنے کی، تو ہم آپس میں محبت کس طرح قائم کر رہے ہیں؟ وہ یہاں پہ کلیسیوں میں جاتے تھے شاگرد، وہ دوسری کلیسیوں میں جا کے کام کرتے تھے، دوسری کلیسیوں کو مضبوط کرتے تھے، دوسری کلیسیوں کے لیے وہ محبت کا ایک سبب بنتے تھے، وہاں پہ ان کو مضبوط کرتے تھے، ان کو نصیحت کرتے تھے۔ لیکن آج ہم ایک دوسرے کی نصیحت کو برداشت ہی نہیں کر سکتے۔ ہم تو آج نہیں چاہتے کہ وہ چرچ جو ہے دوسرے چرچ میں جائے، یا دوسرا چرچ جو ہے تیسرے چرچ میں جائے، یا تیسرے چرچ میں آپس میں مشنوں کی آپس میں تنازعات ہیں، وہ تنازعات کی وجہ سے ہم مسیح میں یا لوگوں کو مضبوط کرنے کا سبب نہیں بن رہے، بلکہ لوگوں کو توڑنے کا سبب بنتے ہیں۔ ہم لوگوں کو جوڑ نہیں رہے بلکہ لوگ بکھرتے جا رہے ہیں ہمارے رویوں سے، خادمین کے رویوں سے، بشپس کے رویوں سے، ان لوگوں کے جو عہدے دار لوگ ہیں ان کے رویوں سے لوگ جو ہیں بٹے ہوئے ہیں۔ آج ہمیں لوگوں کو بانٹنا نہیں ہے، بٹانا نہیں ہے، بلکہ ہمیں اکٹھا کر کے ایک دوسرے کو نصیحت کرنی۔ یہاں پہ کہتا ہے آپس کی محبت کے سوا کسی چیز میں کسی کے قرض دار نہ ہو۔ آپس کی محبت کے سوا اور ان باتوں سے ہم کسی قرض دار نہ ہو۔ لیکن میرے عزیزو ہم قرضوں کے ہمارے پل چڑھے ہوئے ہمارے اوپر قرضوں کے، ہم قرضے لے کے اور اپنی جو زندگی ہیں وہ ساری بدتر سے بدتر بنائی ہوئی ہیں۔ تو کوئی قرض نہ ہو، کہتا ہے کیونکہ جو دوسروں سے محبت رکھتا ہے اس نے شریعت پر پورا عمل کیا۔ دوسروں سے محبت یعنی یہاں پہ کلیسیائی طور پہ بھی محبت ہے، اور کلیسیائی طور پہ یعنی مقدسوں کی بھی آپس میں محبت ہے، اور مسیح جو مرید ہیں، نو مرید ہیں، ان کے لیے بھی، اور میرے عزیزو غیر قوموں کے لیے بھی یہاں پہ لکھا ہے کہ آپس کی محبت ہونی چاہیے۔ آپ کے اندر غیر قوم کے لیے بھی درد ہونا چاہیے، ان کے لیے بھی نجات کا وسیلہ بنے، ان کے لیے بھی نجات ان کو لانے کی کوشش کرے، وہ بھی نجات پا سکیں۔ اسی طرح میرے عزیزو اس بات کو ہم نے سیکھنا ہے تاکہ ہم اس میں قائم ہوتے جائیں، بڑھتے جائیں۔ اور اسی طرح میرے عزیزو ایمان پر وہ کیا تھے؟ قائم تھے۔ کہتا ہے کہ ایمان پر وہ قائم رہو، ان کو کہتا ہے کہ ایمان پہ قائم رہو۔ تو ایک حوالہ وہ بیچ میں آپ پڑھ سکتے ہیں، یعقوب کا خط
दूसरा बाब 8 आयत, आगे डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा। तो हम देखते हैं माल 13 और उसकी 43 आयत में क्या लिखा है। जब मजलिस बर्खास्त हुई तो बहुत से यहूदी और खुदा परस्त नौमरीद यहूदी पलूस और बरनबास के पीछे हो लिए। उन्होंने उनसे कलाम किया और तरगीब दी कि खुदा के फजल पर कायम रहो, यानी खुदा के फजल पर क्या रहो, कायम रहो। जब वो इबादत खाना में तालीम ख़त्म कर चुके तो बाहर निकलते हैं तो यहूदी और खुदा परस्त, बहुत से यहूदी जो थे और खुदा परस्त लोग जो थे वो उनसे, और नौमरीद जो थे बरनबास और पलूस के पीछे आए। वो उनसे पीछे होकर रसूलों की बातों में गहरी दिलचस्पी लेने लगे और उनकी तरफ आए और खुदावंद के लाशियों की ज़बरदस्त हौसला अफजाई की कि खुदा के फजल पर कायम रहो, यानी उस फजल से ही ईमान है। उस फजल का दूसरा नाम जो है, यानी कहता है कि ईमान का दूसरा नाम जो है फजल है। तो मेरे अजीजों, उस फजल के वसीला से कहता है कि जो तुम पर फजल हुआ है उसके वसीला से अपने आप को क्या करो, मजबूत करो। कहता है उनसे कलाम किया और तरगीब दी कि खुदा के फजल पर क्या रहो, कायम रहो। आज खुदा के फजल पर आपने कायम रहना है। कोई भी मसीहत की तरफ नहीं आ सकता जब तक उस पर खुदा का फजल ना हो, जब तक खुदा उसके लिए रास्ता ना दे, जब तक खुदा उसकी आंखें ना खोले, तो वो कभी भी मसीहत को कबूल नहीं कर सकता। तो यहाँ पे भी मेरे अजीजों, वो जो नौमरीद लोग थे उनके दिलों को मजबूत करने के लिए उनका सबब बने और उन्हें कहा गया कि बहुत सी मुसीबतें सह कर तुम खुदा की बादशाही में दाखिल हो सकते हो। और मेरे अजीजों, कुलसियों हम देखते हैं यहाँ पे पहला बाब और उसकी 23वीं आयत में क्या लिखा है, तुम ईमान की बुनियाद पर कायम और पुख्ता रहो और उस खुशखबरी की उम्मीद को जिसे तुमने सुना ना छोड़ो, जिसकी मनादी आसमान के नीचे की तमाम मखलूकात में की गई। मैं पलूस उसी का खादम हूँ। मेरे अजीजों, यहाँ पे पौलुस रसूल कहता है कि बशर्ते कि तुम ईमान की बुनियाद पर क्या रहो, कायम रहो। उस ईमान की बुनियाद पर कायम रहो। कहता है बजरिया ये आयत जो है वो तालीम का मफहूम देती है कि हम नजात का जारी रहना, उस नजात का जारी रहना हमारे ईमान का पुख्ता रहेंगे तो मुनस्सर है। ईमान में पुख्तगी जो है फिर ही हम नजात मेरे अजीजों हमें मिल सकती है। कहता है कि जारी रहना हमारे ईमान पर पुख्ता रहने पर अनसर है मेरे अजीजों। और इस बात को जाने, अगर ऐसा हो तो ये आयत पाक कलाम के दूसरे हिस्से के साथ कैसे मेल खा सकती है। मगर वाज़ेह तौर पर कहा गया है कि मसीह की मेरे अजीजों कोई भी भेड़ जो है वो उससे छीनी नहीं जा सकती, क्योंकि यहाँ पे वो कहता है कि अमान में क्या रहो, कायम रहो और पुख्ता रहो और उस खुशखबरी की उम्मीद को जिसे तुमने सुना है ना छोड़ो, उसे ना छोड़ो। इंसान उसी वक्त ही छोड़ता है जब कोई बिद्दत को कबूल कर लेता है। याद रखें, मसीह की वो बुनियादी तालीम जो है उसे उस वक्त ही आप छोड़ेंगे या उस वक्त ही आप फिरेंगे या उस वक्त ही आप दुख बर्दाश्त करना नहीं, ईमान में कायम नहीं रहेंगे जब आप कोई बिद्दत को कबूल करेंगे। बिद्दतों से बचे, हलाक करने वाली बिद्दतों से अपने आप को पाक करें। और क्योंकि जो बात बाइबल में नहीं है, जो आपको सिखाई जाती है, जो आपको कहा जाता है इस पे अमल करो, तो वही बिद्दत होती है मेरे अजीजों। और कहता है कि ना छोड़ो जिसकी मनादी आसमान के नीचे तमाम मखलूकात में की गई है और मैं पलूस उसी का खादम हूं। और वो यहां पे कहता है, और यूहन्ना 10 बाब और उसकी मेरे अजीजों 28 और 30 आयत में लिखा हुआ है कि कोई भी जो उसकी भेड़ें हैं उसकी भेड़ों को कोई छीन नहीं सकता, खुदा से कोई छीन नहीं सकता और इसी तरह खुदावन से कोई छीन नहीं सकता। और मेरे अजीजों, ईमानदार का अबदी तहफ़्फ़ुज़ एक मुबारक हकीकत में है मेरे अजीजों। उस हकीकत में है जो नए अहदनामे के सफ़ात पर
جا بجا نظر آتی ہے، ہر صفحے پر نظر آتی ہے۔ البتہ پاک نوشتوں میں یہ تعلیم دیتے تھے کہ جیسا کہ اس زیر آیت میں ہے کہ سچا ایمان دائمی ہونے کی خاصیت رکھتا ہے، وہ دائمی ہوتا ہے، وہ ابد تک رہتا ہے، وہ دائمی یعنی نا ختم ہونے والا ایمان۔ اسی طرح میرے عزیزو، اور جو حقیقی طور پر خدا سے پیدا ہوا ہے وہ آخر تک ایمان میں قائم رہتا ہے۔ آج خدا سے پیدا ہونا، خدا میں رہنا، خدا کے ساتھ چلنا، خدا میں اپنی زندگی کو بسر کرنا بہت فرق ہے۔ اور اسی طرح کہتے ہیں کہ میرا ایمان خدا پر ہے، لیکن عمل ہماری زندگی میں نہ ہو تو کوئی فائدہ نہیں۔ کہتا ہے نکمے انسان، کیا تو یہ نہیں جانتا کہ بغیر اعمال کے ایمان مردہ ہے؟ ہمیں ساتھ ساتھ عمل بھی دکھانا ہے اپنا۔ اور اسی طرح میرے عزیزو، تسلسل سچائی اور حقیقت کا ثبوت ہے میرے عزیزو۔ اس حقیقت کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اس حقیقت کو جاننے کی ضرورت ہے، ایمان میں قائم رہنے کی ضرورت ہے، ایمان میں بڑھنے کی ضرورت ہے۔ ایمان ہمارا اتنا مضبوط ہو کہ ہم پہاڑوں کو بھی کہیں کہ ادھر سے اٹھ کر سمندر میں جا گر تو گرے، کیونکہ میرے عزیزو آج ہمارا ایمان جو ہے اس قدر ڈولتا جا رہا ہے، یا غلط بدعتوں میں یا غلط تعلیموں میں پھنس جاتا ہے تو وہ ایمان قائم نہیں رہتا۔ اسی طرح مثال ہم دیکھیں گے 24 باب اس کی 16ویں آیت میں ایک مسیح ایماندار کی یہاں پہ کیا لکھا ہے، کیسے یہاں پہ ہمیں اس کا شکل نظر آتی ہے۔ کیونکہ صادق 7 بار گرتا ہے اور پھر اٹھ کھڑا ہوتا ہے، لیکن شریر بلا میں گرا پڑا ہی رہتا ہے۔ میرے عزیزو، یہاں پہ صادق کے بارے میں بات ہو رہی ہے۔ جو صادق ہے کہتا ہے کہ بے شک برگشتہ ہونے کا خطرہ تو ہمیشہ ہمارے ساتھ رہتا ہے، برگشتہ رہنے کا ہر روز ہمارے ساتھ خطرہ رہتا ہے، مگر ایک مسیح گرتا ہے تو ضرور کھڑا ہو جاتا ہے۔ میرے عزیزو یاد رکھیں، ایک مسیح اگر گرے گا تو ضرور کھڑا ہو جائے گا، کیونکہ صادق 7 بار گرتا ہے تو پھر کھڑا ہو جاتا ہے۔ میرے عزیزو خدا پھر کوئی نہ کوئی وسائل، 7 بار گرتا ہے ایک مسیح تو پھر کھڑا ہو جاتا ہے، کیونکہ صادق 7 بار گرتا ہے پھر کھڑا ہوتا ہے، اور اسے اٹھا کھڑا کرتا ہے کون؟ خدا۔ کوئی نہ کوئی طریقے سے، کوئی نہ کوئی وسائل سے، کوئی نہ کوئی نصیحت سے، کوئی نہ کوئی اس کو نصیحت ہوتی ہے۔ تو میرے عزیزو 9 مریض جو یہاں پہ تھے، ان کو بھی یہی نصیحت کی جا رہی تھی کہ کہیں اپنے ایمان سے پھر نہ جائیں، یا واپس بیک ٹرن نہ ہو جائیں، یا مسیحت کو چھوڑ کے نہ چلے جائیں، یہ گر نہ جائیں۔ جو ان پر ظلم ستم ہو رہے ہیں یا ان کے ساتھ مخالفت جو ہو رہی ہے، تو یہ کہیں مخالفت کے اس اباؤ میں یا مخالفت کس آندھی میں آ کے تو میرے عزیزو یہ کہیں بیک ٹرن نہ ہو جائے یا پیچھے نہ چلے جائیں۔ اسی لیے میرے عزیزو یہاں پہ کہتا ہے کہ صادق 7 بار بھی اگر گرے گا تو میں اسے کھڑا کروں گا۔ وہ دست بدار نہیں ہوتا، لیکن شریر جو ہے میرے عزیزو، جو شرارتی لوگ ہیں، جنہوں نے اپنی روحیں شیطان کو بیچ دی ہوئی ہیں، جو ہر وقت شیطان کی سوچتے ہیں، جو شیطان کی مرضی پہ چلتے ہیں اور شیطانی ہی باتیں ہر وقت سوچنا اور کرنا پسند کرتے ہیں، کیونکہ وہ نہیں چاہتے خدا کی طرف آنا، اور شریر بلا میں گر پڑتا ہے، اور میرے عزیزو پڑتا ہی رہتا ہے، گرا پڑا رہتا ہے، شریر اٹھتا ہی نہیں ہے۔ تو میرے عزیزو وہ کلسیوں کو بارتا ہے، یہاں پہ پالوس کلسیوں کو بارتا ہے۔ وہ یہاں پہ میرے عزیزو پالوس رسول کا دھیان جو ہے بلا شبہ گناستیت کی تعلیم کی طرف تھا۔ جو اس دور میں گناستیت کی تعلیم کے جھونکے میں آ جاتے تھے، اس تعلیم میں گرفتار ہو جاتے تھے، تو اسی طرح یہ امید خوشخبری کے ساتھ ان کو دی جاتی ہے، بتایا جاتا ہے کہ ان کو ابارا جاتا ہے۔ ان کے لیے میرے عزیزو ایمان کی بنیاد پر قائم رہنا، پختہ رہنا جو تھا وہ ضروری تھا۔ جو اپلفس سے تعلیم سیکھتے تھے، جو اس وقت اس سے تعلیم سیکھ رہے تھے، جو تموتھیوس سے تعلیم سیکھ رہے تھے، جو پالوس رسول سے تعلیم سیکھ رہے تھے، جو برناباس سے تعلیم سیکھ رہے تھے،
تو میرے عزیزو انہیں ضروری تھا کہ وہ ایمان میں قائم رہتے، وہ ایمان میں اپنی زندگیاں مضبوط کرتے۔ اسی طرح میرے عزیزو کہتا ہے کہ ہم بہت سی مصیبتیں سہ کر خدا کی بادشاہی میں داخل ہوں گے، بہت سی مصیبتیں سہ کر۔ تو میرے عزیزو پیچھے ہم نے آیت میں پڑھا تھا، کہتا ہے اسی خوشخبری کی منادی آسمان کے نیچے تمام مخلوقات کو دی گئی، یعنی تمام مخلوقات کو دھیان جو ہے بتاتا ہے کہ تمام مخلوقات کی طرف ہے، مگر ضروری نہیں کہ یہ لفظی مفہوم میں ہر ایک مخلوق تک، یعنی اس میں مخلوق دوسری مخلوقات بھی ہیں۔ میرے عزیزو یہاں پہ لفظی طور پہ کہا گیا کہ ایک مخلوقات تک پہنچا بھی چکی۔ پالوس رسول دلائل یہ دیتا ہے کہ خوشخبری جو ہے ساری دنیا میں اعلان ہو چکا ہے، یعنی اس کی گواہی کا اعلان ہو چکا ہے، لیکن میرے عزیزو وہ خوشخبری اس وقت اعلان ہوا تھا اور وہ خوشخبری پوری دنیا تک نہیں تھی پھیلی، لیکن شاگردوں نے، آج ہم دیکھتے ہیں کہ پوری دنیا تک یہ کلام پھیل چکا ہے، لیکن میرے عزیزو جیسے پوری دنیا تک پھیل چکا ہے ویسے ہی بدعتی لوگوں نے اپنی بدعتوں کو اور پروان چڑھانا شروع کیا ہوا ہے۔ وہ کوئی نہ کوئی بدعت مسیح کے خلاف نکالتے ہی رہتے ہیں تاکہ مسیح یسوع سے لوگوں کا ایمان ہٹ جائے، مسیح یسوع سے ایمان دور ہو جائے، وہ پختہ نہ رہیں، وہ اپنی زندگیوں کو پیچھے لے جائے، وہ یہی محسوس کریں کہ ہمیں تو یہاں پہ بہت بےزتی محسوس ہوتی ہے، ہماری انسلٹ ہوتی ہے۔ تو میرے عزیزو بہت سے لوگوں آج یہ بھی اس بات کو بھی کہتے ہیں کہ ہمیں لوگوں کو گنہگار نہیں کہنا چاہیے، تو میرے عزیزو کہتے ہیں انسلٹ ہوتی ہے۔ تو آج جب کلام کہتا ہے گنہگار کو گنہگاری کہتا ہے تو ہمیں بھی گنہگاری اس کو کہنا ہے۔ اس وقت ساری دنیا نے تو یہ گواہی نہیں تھی سنی، یہ ایک ایسی حقیقت ہے جو اس وقت تک پوری دنیا میں نہیں ہوئی تھی، بلکہ ایک حصے میں بحر روم تک، اس سارے خطے میں پہنچ چکی تھی، وہاں تک یہ ساری جو تھی میرے عزیزو، جہاں جہاں شاگردوں نے، پالوس رسول نے جہاں سفر کیا، جہاں جہاں وہ شاگرد گئے ہیں، انہوں نے اس علاقے کو میرے عزیزو جو بحر روم تک اور انطاکیہ تک اور ان سارے علاقوں میں انہوں نے تعلیم پھیلائی۔ اور میرے عزیزو اسی طرح پالوس رسول اپنے آپ کو خادم کہتا ہے، یعنی وہ اپنے آپ کو خادم یہاں پہ شو کرتا ہے، بتاتا ہے میں خادم ہوں، اور یہاں اس نے لاطینی زبان کا لفظ یوز کیا ہے، لاطینی زبان کا جس کا مطلب ہے نوکر، یعنی وہ کہتا ہے کہ میں نوکر ہوں۔ کس کا نوکر ہوں؟ یسوع کا نوکر ہے۔ تو اسی طرح میرے عزیزو ہم جب ایک بک پڑھتے ہیں وہاں پہ لکھا فاتحہ قیدی، تو میرے عزیزو یہ پالوس رسول بھی جو ہے کہتا ہے فتح بھی پا چکا ہوں اور میں قیدی بھی ہوں۔ تو میرے عزیزو اسی طرح وہ کوئی افسری نظام کو یہاں پیش نہیں کر رہا، پالوس رسول کوئی افسری نظام کو پیش نہیں کرتا، وہ کوئی مفہوم نہیں ہے کہ افسری نظام کو یہاں پہ مفہوم پیش کر رہا ہے، بلکہ اس اونچے عہدے کو نہیں بلکہ عاجزی کا تصور یہاں پہ کرتا ہے، خدمت کا تصور کرتا ہے۔ تو میرے عزیزو کہتا ہے ہم بہت سی مصیبتیں سہ کر خدا کی بادشاہی میں داخل ہوں گے، اور وہ میرے عزیزو اسے جتا دوں گا، کہتا ہے کہ میں اسے، خدا کہتا ہے کہ میں اسے جتا دوں گا، بتا دوں گا کہ میرے نام کی خاطر تجھے بہت سے دکھ اٹھانے پڑیں گے۔ اعمال 9 باب اس کی 16 آیت میں لکھا ہوا ہے کہ میرے نام کی خاطر، پالوس رسول کو پہلے سے بتایا گیا تھا کہ اسے جتا دوں گا کہ میرے نام کی خاطر تجھے بہت سے دکھ اٹھانے پڑیں گے، یعنی بہت سے دکھ اٹھانے پڑیں گے، پھر جا کے تجھے نجات ملے گی۔ یہ بات پالا سمجھ چکا تھا، اس کے سر سے لے کے پاؤں تک اس بات کو جان چکا تھا۔ تو میرے عزیزو اسی لیے پالوس رسول غیر قوموں کے بادشاہوں کو، ہم وطنوں کو، جو بادشاہ تھے اس دور کے، ان کے سامنے اس نے گواہی دلیری سے سنائی، دلیری سے بتایا، اور میرے عزیزو ہم وطنوں کو، جو اس کے ہم وطن تھے، ان کے سامنے منادی کی اس نے، جو جسم میں اس کے بھائی کہلاتے تھے، ان کے سامنے بھی اس نے جا کے بتایا۔
یعنی انہیں بتایا گیا کہ تمہیں ظلم ستم جو ہیں وہ اٹھانے پڑیں گے۔ پالوس رسول سے پہلے ہی بتایا گیا، اس نے بھی اس بات کو جان لیا کہ ہم نے بہت سی مصیبتیں سہ کے خدا کی بادشاہی میں داخل ہونا ہے۔ تو میرے عزیزو، آج آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، آج آپ کو شرمانے کی ضرورت نہیں ہے، آج آپ کو اپنی زندگیوں کو کبھی بھی اپنے آپ کو نروس نہ سمجھے، کبھی بھی اپنے آپ کو یہ نہ سمجھے کہ مجھے کوئی ڈی گریڈ کر رہا ہے یا کوئی مجھے تعصب کی نظر سے دیکھتا ہے۔ جیسے مرضی دیکھے، کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے یہ کہا ہوا ہے کہ میرے نام سے تمہارے ساتھ کیا ہوگی؟ عداوت ہوگی۔ تو میرے عزیزو، آپ کے ساتھ عداوت ہوگی تو پھر ہی آپ خدا کی بادشاہی میں داخل ہو سکتے ہیں۔ خدا کی بادشاہی کوئی آرام سے نہیں ملنے والی۔ ہم اسی کو میرے عزیزو، اس کلام کو آگے جاری رکھیں گے تاکہ اور اس میں سے سیکھ سکیں کہ خدا ہمیں ہم ایمانداروں کو کس طرح وہ چاہتا ہے کہ ہم مضبوط ہو جائیں اور مصیبتیں سہنے کے لیے تیار ہو جائیں، کیونکہ میرے عزیزو آگے جو دور آنے والا ہے وہ اس سے بھی مشکل ہوگا۔ آپ کو اور مصیبتیں اٹھانی پڑیں گی، اور مصیبتیں سہ کر خدا کی بادشاہی میں داخل ہونا پڑے گا۔ مسیح یسوع میں آپ سب کی سلامتی ہو۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ اس کلام کو سنیں، دوسروں تک پہنچائیں، اسے سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور اپنے عزیز و رشتہ داروں کو کلام سنائیں، کیونکہ خداوند اس کلام سے آپ کو برکت دے، آپ کی زندگیوں کو مضبوط کرے، آپ کو اور نجات بخشے اور آپ کی زندگیوں میں اپنے جلال کو ظاہر کرے، مضبوط کرتا جائے۔ مسیح یسوع میں آپ کی سلامتی ہو۔ آمین آمین آمین۔